خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا سے، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیورو چیف عمران خوشی۔ ایگل گروپ آف جرنلسٹ گروپ اوکاڑا کے چیئرمین چودھری اعجاز علی جاوید کی سالگرہ کے موقع پر ان کی رہائش گاہ محبوب ٹاؤن میں سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ اس موقع پر ایگل گروپ آف جرنلسٹ کے عہدے داران صحافیوں نے شرکت کی۔ سردار مدثر جٹ، احسن اسرار، ریحان ملک، حماد ملک، فیضان کھوکھر، اشفاق قادری، عامر طالب، رانا قادر اور اللہ رکھا اور دیگر دوستوں نے چودھری اعجاز علی جاوید کو سالگرہ پر مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔